بی ایس پی کی جانب سے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ سلطان قابوس البریمی سلطنت آف عمان میں پیر آف بلاوڑا شریف قلندر دوران صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی زیر صدارت ختم نبوت کے سلسلے میں عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منعقد ہوئی، جس میں عمان کی نامور شخصیات کے ساتھ ساتھ بہت بڑی تعداد میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت کی۔ محفل کے نقابت کے فرائض عالم اسلام کے معروف نقیب قاری محمد یونس نے سر انجام دی۔ محفل میں عمان اور اس کے ملحقہ ملکوں سمیت انگلینڈ سے بھی دربار عالیہ بلاوڑا شریف کے خادمین اور عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ محفل میں نامور علماء دین اور نعتخواں حضرات نے نذرانہ عقیدت پیش کیے، اور اسی دوران عمان کے ایک عربی شہری کو اللہ تعالیٰ نے صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی بدولت شفا عطا کی، جس کی تفصیل ملاحظہ کیجیے۔ كنت في وجع يعني كانت الركبة والريل هذه، فالحمد لله لما قر عليه الشيخ فالحمد لله الحين زين يعني. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بتا رہے ہیں کہ میرا پیر میں یعنی درد ہوا تھا، الحمد للہ جب شیخ صاحب نے پڑھا اس کے اوپر الحمد للہ کافی فرق ہو گیا، والحمد للہ صحیح ہے. يعني انت تحسنت في الموضوع؟ الحمد لله، جزاه الله خير، الحمد لله. في فرق يعني بين قبل وحين؟ اي كان وجع في ما اقدر امشي، فصليت الحمد لله. الحمد لله. قلت بيلي يعني ميرا باو استراتا كما نماز بھی نہیں پڑھ سکا، الحمد للہ بھی یعنی کافی فرق ہو گیا، نماز میں پڑھتا ہوں، چل بھی سکتا ہوں، پہلے میں چل بھی نہیں سکتا تھا۔ محفل کے اختتام پر سرکار جی نے حسب معمول محفل میں آنے والوں کو دم فرمایا، جس کے بعد عالم اسلام کی کامیابی اور ترقی کے لیے خصوصی دعا کی گئی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ محفل ہر سال عمان میں قلندر دوران صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار جی کی زیر صدارت منعقد کی جائے گی۔ اللہ حافظ دربار عالیہ بلاوڑا شریف۔